नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन डॉक्टर दानिश प्रोग्राम रियल फोकस के साथ हाजिर है। नाज़रीन इंस्टीट्यूशनल क्राइसिस, मौशी तबाही, समाजी तबाही, सियासी तबाही, गवर्नेंस की तबाही, आईनी तबाही, सिफारती तबाही, अब इंस्टीट्यूशनल की क्राइसिस देखने को मिल रहा है। आप देख लीजिए फ़ौज के साथ जो कुछ भी हो रहा है इस वक्त है, ऊपर लेवल पर जिस तरीके से इस्टेब्लिशमेंट को वो जो है वो ज़िक पहुंचाई जा रही है, जिस तरीके से मीडिया में इनके वज़रा और प्राइम मिनिस्टर इस्टेब्लिशमेंट के अंदर दरार डाल रहे हैं, उसको चार्जशीट कर रहे हैं और इंटरनेशनली और मुल्क की आवाम के सामने उनको उसको जो है ओपन कर रहे हैं और उनको और कौमी मामलात को और हसास मामलात को जो है वो आपके उछाला जा रहा है। ये बहुत ख़तरनाक सिलसिला हो रहा है और अंदर भी इस्टेब्लिशमेंट के दरार पैदा की जा रही है, ग्रुपिंग पैदा की जा रही है इस हुकूमत के ज़रिए, इस प्राइम मिनिस्टर हाउस के ज़रिए। इंस्टीट्यूशनल क्राइसिस की बात ले लेते हैं। आज देखिए पार्लियामेंट में क्या हुआ, किस तरीके से गालम गलोज हुआ। माजी में भी झगड़े होते थे, नाराज़गियाँ होती थी, शोर शराबा होता था और यकीन माने हुकूमत बहुत कम करती थी, क्योंकि हुकूमत तो लेके चलती है और वो तो मनाती है कि जी वॉकआउट ना करें। यहाँ तो हुकूमत और हुकूमत के अरकान किस तरीके से गालम गलोज कर रहे थे, आपने देखा। क्या तरबियत दी है इस 2.5 साल के अरसत में इमरान खान साहब ने अपने कारकुनों, अपने पार्लियामेंटेरियन, अपने वज़रा, जो मीडिया में आप देख लीजिए किस तरीके से हाथापाई करते हैं, मर्दों को मारते हैं, यहाँ पे लोग गालियां देती हैं और कुछ नहीं होता उनका। क्यों? क्योंकि इमरान खान साहब का ये खुसूसी इंस्ट्रक्शन है। इमरान खान साहब उनको गालियां देते हैं जो मीडिया में बैठ के, जो पार्लियामेंट में बैठ के, जो सोशल मीडिया में बैठकर बुरा बुला और गालिम गलोज और गलीज ज़बान इस्तेमाल नहीं करते हैं, उनको इमरान खान साहब कहते हैं कि आप छोड़ दें पार्टी, और जो लोग देते हैं उनको इनकरेज करते हैं। इसीलिए आप देखिए कि क्या पार्लियामेंट में हुआ है, क्या इनके खिलाफ कोई कार्रवाई होगी, उससे पहले कोई कार्रवाई, और बकौल किसी एक बहुत अहम सियासी शख्सियत की। और सही कहा था कि इमरान खान साहब ने एक दिन पहले बुलाकर ये कहा था कि शहबाज शरीफ की तकरीर नहीं होनी चाहिए, जो भी कुछ आप करें। तो उन्होंने किया, ऐसी सी गालियां बकी हैं जो आपके सामने मौजूद है। बज़ाहिर ये तो हो गया। अब सवाल ये है कि कौम तो ये देख रही है कि खाने को नहीं है, मर रहे हैं। आदाद शुमार के ज़रिए जाली आपके मईशत को सामने लाया गया। आज आपने देखा पेट्रोलियम लेवी जो है 610 अरब रुपए, जो मैंने कहा था कि ये भत्ता लेंगे तो उसमें पेट्रोलियम की कीमत बढ़ाना शुरू कर देंगे, 10-15 दिन की बात की थी तो आज से ही बढ़ा दिया है। तो ये सब आदाद शुमार, ये सब गेम है, ये सब झूठी बातें हैं। ग्राउंड में कुछ भी नहीं है और ग्राउंड में सिर्फ ये है कि गालम गलोज है, इंतकामी कार्रवाई है और इसके अलावा कुछ भी नहीं है इस हुकूमत के पास। अब आइए अपोजिशंस क्या कर रही है। आज अपोजिशंस में मुहाफ़िज़ रहमान, शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो साहब की मुलाकात हुई, आपस में बातचीत हुई, मियाँ नवाज शरीफ साहब से बातचीत हुई। लेकिन जो सबसे अहम बातचीत हुई वो ये हुई कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब की जिस पे एतमाद में लिया उन्होंने, मुहाफ़िज़ रहमान को भी और मियाँ नवाज शरीफ साहब को भी और यकीनन बिलावल भुट्टो साहब को भी, जो उनकी अहम तरीन इस्टेब्लिशमेंट से मुलाकात हुई इस मार्के के बाद। क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट भी, मेन इस्टेब्लिशमेंट भी अब इनसे खुश नहीं है, वो इनसे निजात चाहती है। हाँ, इस्टेब्लिशमेंट में एक इदारा या वो चंद किरदार जो हैं वो इमरान खान के साथ मिलकर खड़े हैं और इन हालात को वो तबोताज कर रहे हैं, लेकिन मेन इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इन चीज़ों से पीछे हट चुकी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये एक बहुत अहम मुलाकात शहबाज शरीफ साहब की मुहाफ़िज़ रहमान साहब से हुई, बिलावल भुट्टो से हुई और मियाँ नवाज शरीफ साहब से बातचीत हुई। इसके साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट के भी एक अहम शख्सियत से बात हुई और इन मसाइल को, इन सिचुएशन को किस तरह कंट्रोल किया जाए, ये दोनों तरफ डिस्कस हुआ। देखिए, एक बात बिल्कुल तय है कि इस्टेब्लिशमेंट, मेन इस्टेब्लिशमेंट अब इनसे निजात चाहती है, क्योंकि इमरान खान साहब मेन इस्टेब्लिशमेंट पे चार्जशीट कर रहे हैं, उसकी साख्त पे हमला कर रहे हैं, इदारे पे हमला कर रहे हैं, इदारे को मफलूज करना चाहते हैं। क्योंकि इदारे का अगर हेड जिक्र में आता है तो इदारा मफलूज होता है। इदारे का हेड कोई भी हो, वो इदारा अगर इज्जतदार इदारा है, इम्पोर्टेंट इदारा है, इस मुल्क का अहम तरीन इदारा है, तो सब
کوئی اس ادارے کے سربراہ کی عزت کریں گے چاہے ان کی کوئی غلطی ہو یا نہ ہو. لیکن یہاں تو اس کو ایکسپوز کرنے کے لیے, ان کو ڈیگریڈ کرنے کے لیے, چارج شیٹ کرنے کے لیے, دراڑ ڈالنے کے لیے اس وقت پی ایم ہاؤس, ان کے وزراء اور عمران خان اپنا گیم کر رہے ہیں جو بہت خطرناک ہے. میں اس سلسلے میں آگے بتاؤں گا. لیکن ابھی اسٹیبلشمنٹ بھی یہ چاہتی ہے, لیکن اپوزیشن کیا کر رہی ہے؟ اپوزیشن کیوں نہیں ایکٹیو ہوتی ہے؟ آج اپوزیشن اگر مل کر چاہے تو یہ حکومت کا خاتمہ ہو سکتا ہے, یہ گالم گلوچ کی سیاست ختم ہو سکتی ہے, یہ کرائسس ختم ہو سکتا ہے. کیا میاں نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب, مولانا فضل الرحمان صاحب یا باقی جو اور اپوزیشن کے لیڈر ہیں یا پیپلز پارٹی ہے, وہ نہیں چاہتے کہ اس موجودہ حکومت کو, جو ایک نااہل حکومت ہے جس کی وجہ سے انتقامی کارروائی ہو رہی ہے, انسٹیٹیوشن تباہ ہو رہے ہیں, ملک تباہ ہو رہا ہے, اس کو راستے سے ہٹایا جائے اور ایک آلٹرنیٹ سسٹم لایا جائے جنرل الیکشن سے پہلے؟ اگر جنرل الیکشن نہیں ہوتا ہے تو کم از کم عدم اعتماد کے ذریعے, کم از کم ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے ان کو فارغ کیا جائے. سب تیاری ہے, اسٹیبلشمنٹ بھی راضی ہے. لیکن اگر آپ یہ چاہیں گے کہ اسٹیبلشمنٹ کو کچھ نہ دیا جائے اور آپ کی ساری بات مان لی جائے تو یہ ہو نہیں سکتا, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اس ملک کی ایک طاقتور ترین ادارہ ہے جو اس سسٹم کا حصہ ہے, اور ابھی وہ اس سسٹم سے اتنی جلدی الگ نہیں ہو سکتا ہے. یقیناً آہستہ آہستہ وہ اس سسٹم سے الگ ہو جائیں گے. جنرل الیکشن ہوگا, آپ کا بیانیہ چلے گا. ساری گوٹ اس وقت اپوزیشن کے پاس ہے. شہباز شریف کو فری ہینڈ دینا چاہیے, یہ لوگ کہہ رہے ہیں. شہباز شریف کو فری ہینڈ دینا چاہیے. پیپلز پارٹی سے ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب سے ان کی بات ہو چکی ہے. میاں نواز شریف صاحب شہباز شریف کو فری ہینڈ دیں. بہت اہم ذرائع کہتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے ساری بات کو طے کریں اور اس نااہل حکومت کا خاتمہ کریں, اور اس کے بعد یہ جو آپ کی حکومت ہے یہ 2 سال تک یا 1.5 سال تک لے کے چلیں, اور اس کے بعد جنرل الیکشن کرا دیں. اور پھر جنرل الیکشن میں جو بیانیہ ہے آپ کا پی ڈی ایم کا وہ آ جائے مارکیٹ میں. لیکن اس دوران آپ کو کچھ لو اور دو کے تحت کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ رجم جو عمران خان چاہ رہے ہیں تباہی پھیلا کے اسٹیبلشمنٹ میں اور ایک خاص رجم کو مضبوط کر کے وہ, اور یہ جو اعداد و شمار دے کر وہ گرپ کرنا چاہ رہے ہیں حکومت میں, اگر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر یہ تو آئندہ 10 سال تک کے لیے پھر عمران خان صاحب کو آپ کو فیس کرنا پڑے گا. پھر ملک کی تباہی کتنی ہوگی, خانہ جنگی ہوگی, کیا ہوگا اس کا سوچئے. تو اس وقت بہترین موقع ہے. اور میں نے یہ بات آپ کو بتا بھی دی کہ میاں نواز شریف کی جو آپ کی سزا ہے وہ سپریم کورٹ سے بھی ختم ہوتی ہے اور العزیزیہ سے بھی ختم ہوتی ہے. دونوں جگہ سے قانونی نقطے, ریفرنس, فیصلے, آپ کے سپریم کورٹ کے حوالے, آئین کے حوالے سب میں نے دیے. صرف میں نے نہیں کہا یہ بات, بلکہ میں نے ایک بہترین کانسٹیٹیوشنل لائر کو بھی بیٹھایا اور یہ ساری باتیں میں نے ان کے سامنے رکھی, اور انہوں نے ان تمام باتوں کی تصدیق کی جو میں نے کہا, اور بتایا کہ میاں نواز شریف صاحب 3 طریقے سے ریلیز ہو سکتے ہیں. کل شہباز شریف وزیر اعظم بنتے ہیں, ایک ایگزیکٹو آرڈر جاری کریں, میاں نواز شریف فارغ. العزیزیہ کیس دیکھیں, اگر حکومت میں ہیں تو آپ طاقت میں ہیں, طاقت میں ہیں تو میڈیا آپ کے ساتھ کھڑا ہے, نیب آپ کے ساتھ کھڑا ہے, ایف آئی اے آپ کے ساتھ کھڑا ہے, آپ کے ایجنسیز آپ کے ساتھ کھڑی ہیں, فوج آپ کے ساتھ کھڑی ہے. تو پہلے طاقت لیجئے. کسی آدمی نے بہت صحیح بات کہی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب یا اپوزیشن اس وقت موجودہ جو حالات ہیں, اس حالات کی بنیاد پر عوام کی حالت کو بچانے کے لیے, ملک کی حالت کو بچانے کے لیے, سب سے پہلے اس انسٹیٹیوشن کو بچانے کے لیے, اس ملک کو بچانے کے لیے خدا را پہلے کسی طریقے سے بھی طاقت حاصل کیجئے. جب طاقت آپ کے پاس ہوگی تو میڈیا آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی, احتسابی ادارے آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, ایجنسیز آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی, فوج آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی, یہاں تک کہ عدالتیں بھی آپ کے ساتھ کھڑی ہوں گی. تو پہلے طاقت لیجئے. اور طاقت لینے میں کیا اس موجودہ حالات میں طاقت کو لینے میں اپوزیشن کو کتنی دیر کی بات ہے؟ صرف یہ کہ اسٹیبلشمنٹ اور اپوزیشن یا پی ڈی ایم مفاہمت
کر کے ان ایشوز کے اوپر کہ فوری اس حکومت کا خاتمہ ہو اور باقی جو ان کے اہم ترین مسائل ہیں وہ سالو ہو جائیں. خاص طور پہ پی ڈی ایم کا بیانیہ اور اسٹیبلشمنٹ کی 2-4 باتیں جو ان کے لحاظ سے بہت صحیح ہیں ان کو حل کر دینا چاہیے، مسئلہ حل ہو جاتا ہے. لیکن اگر یہ نہیں ہوا، اگر اسی طریقے سے یہ حکومت چلتی رہی، اسی طریقے سے گالم گلوچ کا سلسلہ چلتا رہا، اسی طریقے سے انسٹیٹیوشن کے ہیڈ کے خلاف سازش حکومتی لیول پر وزیر اعظم ہاؤس سے ہوتی رہی اور اہم ترین ادارے کے اندر دراڑ ڈالتے رہے، اور اسی طرح گالم گلوچ کا سلسلہ چلتا رہا، اسی طرح پارلیمنٹ اور انسٹیٹیوشن کے کرائسس ہوتے رہے، اسی طرح فوج کو ڈیگریڈ کیا جاتا رہا، اور اسی طرح معیشت، گورننس، سماجی، انتظامی، آپ کے آئینی سارے حالات کو تباہ کرتے رہے، تو خانہ جنگی ہوگی. اور خانہ جنگی ہوگی یا ایمرجنسی ہوگی یا مارشل لا آئے گا، تو اس میں کس کا فائدہ ہوگا؟ اس میں اسی کا فائدہ ہوگا جو یہ لانا چاہتے ہیں، ان کا فائدہ نہیں ہوگا جو جمہوریت کے ذریعے اس ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. تو اپوزیشن کا اس وقت بہت اہم جو اجلاس ہوا ہے اور ایک اہم اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ سے بات ہوئی ہے، میاں نواز شریف صاحب جو کہ اس وقت مفاہمت کی سیاست کے لیے وہ خود بھی تیار ہیں، ان کو 2 قدم آگے بڑھنا پڑے گا. کیونکہ پی ایم ایل این اس وقت ملک کی سب سے بڑی سیاسی جو ہے وہ جماعت ہے، اور پوری قوم پی ڈی ایم کی طرف دیکھ رہی ہے، خاص طور پہ پی ایم ایل این اور مولانا فضل الرحمان اور بلاول بھٹو کی طرف کہ وہ اس کرائسس سے ملک کو نکالیں. یہ تھی چند باتیں. ڈاکٹر دانش کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.